السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولانا ابراہیم دیوالا صاحب کا بہت ہی زبردست خود پیارا بیان دین کا کام کوئی وقتی چیز نہیں جزاک اللہ ما شاء اللہ دین کا تعلق زندگی سے آخر تک ہے کہ حیات اور موت یہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے عمل کے لئے کہ اپنے حیات میں عمل کرے یہاں تک کہ موت آ جائے حیات دی ہے عمل کرنے کے لیے اس لیے زندگی کو عمل والی بنانی ہے دنیا کو دارالعمل قرار دیا ہے کہ یہ دارالعمل ہے یہاں عمل ہوں گے حساب نہیں ہوگا عمل ہوگا حساب نہیں ہوگا کس نے کیا کس نے کیا کتنا کیا کوئی نہیں پوچھے گا اور کل میں نے موت کے بعد پھر حساب ہے عمل نہیں ہے وہاں عمل کا کوئی موقع نہیں ہے البتہ حساب ہے کیا کیا کتنا کیا کیسا کیا یہ بات سمجھائی گئی ہے عمل غدن حساب آج عمل ہے اور کل کو حساب ہے اس لیے اپنے عمل کو درست کرنا ہے اپنی زندگی کو درست کرنا ہے زندگی میں جو چیزیں ہم کو ملی ہیں وہ بطور نعمت کے بھی ملی ہیں اور بطور امانت کے بھی ملی ہیں بدن کے اعضا ہیں ہاں کان وغیرہ اس طرح مال اولاد ہے یہ چیزیں بطور نعمت کے بھی دی گئی ہیں اور بطور امانت کے بھی دی گئی ہیں انعام ہے کہ یہ لو اور شکر کرو اور حق ادا کرو حمانت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو جو حقوق ان چیزوں سے متعلق ہے وہ حقوق ادا کیے جائیں تو وہ ان نعمتوں کا شکر ہوگا ہاں تو نعمتوں میں زیادتی ہوگی نعمتوں میں برکت ہوگی اگر کا شکر ادا نہیں ہوا تو پھر یہ ذمہ داری کی بات ہے کہ نعمتیں ملی اور اس کا شکر نہیں کیا اس لیے جب نعمتیں اللہ کی طرف سے آئی ہیں اور آ رہی ہیں تو اس نعمتوں کی بھی قدر کرنی ہے اور نعمتوں کا حق ادا کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے کہ نعمت کا حق ادا ہو جائے مسنون دعا میں یہ دعا ہے اللہم آئین علی اللہ ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت اس دعا کے بارے میں فرمایا آیا کہ ہر فرد نماز کے بعد یہ دعا اللہ سے مانگ لی جائے رب آئین علی اللہ ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت اس دعا میں یہ مانگا گیا ہے کہ اللہ میری مدد فرمائے تیرے ذکر کرنے پر میری مدد کرنا تیرے شکر کرنے پر میری مدد کرنا اچھی سے اچھی عبادت کرنے پر فرما یہ دعا مانگا کرو جس صحابی سے فرمایا اس کا یہ دعا نماز کے بعد مانگا کرو فرما چھوڑنا نہیں اس کو رب عینی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت کا کہ میری مدد فرما ذکر کرنے پر میری مدد فرما شکر کرنے پر تو ذکر اس لیے ہے کہ ہماری طرف اللہ تعالیٰ کے احکام آتے ہیں روز روز ہماری طرف حکم آتے ہیں ابھی ہم نے مغرب پڑھی جب مغرب کا وقت آیا تو مغرب کی نماز پڑھنے کا حکم آیا اب عشا کا وقت ہوگا عیشہ پڑھنے کا حکم آئے گا دن میں بھی حکم ہماری طرف آتے ہیں رات میں بھی آتے ہیں ان حکموں کے پورا کرنے کے لیے اللہ کا دھیان ہونا چاہیے جو اللہ کو بھول جائے گا وہ کیسے پورا کرے گا ذاکر وہ کہلاتا ہے جو اللہ کی اطاعت کرنے والا ہوتا ہے کلو متعین ذاکرون علماء نے لکھا ہے کلو متعین ذاکرون جو بھی آدمی اللہ کے اطاعت و تابداری میں ہے وہ اللہ کا ذکر کرنے والا ہے ہاں اس کی ابتداء تسبیح تلاوت سے ہوتی ہے یہ تو ابتداء ہے تسبیح سے اصل ذکر اللہ کے کہ ذکر کرتے کرتے اللہ کی یاد دل میں بس گئی اللہ کا خوف دل میں بس گیا اس کی رحمت کے امیدوار ہو گئے اب اس کے حکم والی زندگی تو یہ دعا سکھائی ہے رب عینی علی اللہ ذکر کا کہ میری مدد کر تاکہ میں تیرا ذکر کرنے بادہ مانوں تاکہ تیرے حکام پورے ہو جائیں کیونکہ ذکر نہیں ہوگا غفلت ہوگی حکم پورے نہیں ہوں گے غفلت سے اور جہالت سے دین برباد ہو جاتا ہے اس لیے ہماری دعوت میں علم و ذکر ہے علم جہالت کے مقابلے میں اور ذکر غفلت کے مقابلے میں کہ زندگی میں جہالت بھی نہ آئے زندگی میں غفلت بھی نہ آئے ہاں تاکہ اب جو ذمہ داریاں اللہ کی طرف سے آتی ہیں وہ پوری ہو جائے تو میں نے کہا ہماری طرف یہ دو چیزیں آتی ہیں ایک اللہ کی نعمتیں آتی ہیں ایک اللہ کے حکم آتے ہیں حکم آوے تو اسے پورا کرے بھولے نہیں چھوڑے نہیں اس لیے ذکر کی دعا آگئے کہ میں ذاکر بنوں غافل نہ بنوں آئینی اللہ ذکرے رہے وہ میں تیرا شکر کرنے والا بنوں کیونکہ میرے پاس نعمتیں آ رہی ہیں ہر سانس نعمت ہے سانس اندر زیادہ اندر باہر یہ نعمت ہے حیات کی نشانی ہے بہت نعمتیں ہیں اس لیے دعا مانگی کہ میں مددگار مدد کر میری تاکہ میں تیرے شکر کروں کہ میری طرف نعمتیں بھی آ رہی ہیں میری طرف حکم بھی آ رہے ہیں یہ دعائیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں یہ مقصود ہے کیونکہ عبادت تو مقصود ہے عبادت کے لیے ہی پیدا ہوئے ہے عبادت مقصود حیات ہے عبادت کے لیے اللہ نے پیدا کیا جناتوں کو انسانوں کو اس کے لیے دعا مانگی ہے کہ میں تیری عبادت اچھی سے اچھی کروں اس میں تو میری مدد فرما یہ دعا ہے